अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, नया साल जो है वो शुरू होने जा रहा है और आपके इल्म में है कि जो सहाफ़ियों के हवाले से हाल ही में जो कानून साज़ी हुई, जो इक़दामात हुए, उस हवाले से जो यूनियंस हैं उन्होंने भी अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। मुख्तलिफ़ जो बयानात हैं वो भी सामने आए। हमने देखा है कि हमेशा साल के आखिर में हम सहाफ़ती जो तंजीमें हैं, जो सहाफ़ी हैं, इस हवाले से हम देखते हैं कि पार्लियामेंट के अंदर जो एहतजाज होते हैं, जो वॉकआउट होते हैं, और आज़ादी के हवाले से कि सहाफ़ियों को किस हद तक एक सहाफ़ी जो है वो आज़ाद है ख़बर या वो रिपोर्ट करने में, उस हवाले से हमेशा जो है हम गुफ्तगू करते हैं। लेकिन हर नया साल जो है ये अगर कहा जाए कि वो सहाफ़ियों के लिए मज़ीद मुश्किलात का सबब ही बना है तो ये गलत नहीं होगा। साल 2025 जो है वो भी सहाफ़ियों के हवाले से मुश्किल साल साबित हुआ है। अगर हम बात करें तो एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर साल 2025 को स्याह बाब जो है वो करार दिया जा रहा है और उसमें ये भी कहा गया है कि सहाफ़ियों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, सेंसरशिप के हवाले से बात की गई है और इसी के साथ साथ कई सहाफ़ी हैं जिनके ऊपर मुकदमात बने। और एक रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि बाज़ सहाफ़ियों को पाकिस्तान छोड़ना भी पड़ा। अब इस हवाले से हमने देखा कि माजी में जब सहाफ़ियों के हवाले से या सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ अगर मैं कहूँ तो कुछ कवानीन के हवाले से जब बात हुई तो पार्लियामेंट के सामने धरना भी दिया गया और इस वक्त जो बरसर इक़्तिदार हैं जमातें, वो उस वक्त उस धरने में शामिल भी हुई थीं। अब ये जो नया साल है ये किस हद तक आज़ादी सहाफ़त के हवाले से बेहतर साबित हो सकता है, सहाफ़ी किस हद तक आगे साथ अपना काम कर सकता है, मुख्तलिफ़ सवालात होंगे, हम उस पर गुफ्तगू करेंगे। सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज़कियाकार अमार मसूद साहब और सीनियर सहाफ़ी डॉन अखबार के ब्यूरो चीफ़ आमिर वसीम साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया। आमिर साहब आपका, अमार साहब आपका। अमर साहब, अगर आपसे सर शुरू करें, एक बहुत सादा सा सवाल है। ये सहाफ़ती तंजीमें, ये डी चौक, प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज, आप ख़ुद उन एहतजाजों का हिस्सा भी रहे हैं। साल 2025 आपकी नज़र में पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ी के लिए कैसा साबित हुआ? देखिए, हर साल पहले साल की निस्बत दुश्वार होता जा रहा है। सच जो है ना, वो कोई भी सुनना नहीं चाह रहा। किसी हुकूमत को अपने ऊपर तनकीद पसंद नहीं है। कोई इदारा सहाफ़ियों को खुलकर खेलने की, सच बोलने की इजाज़त नहीं दे। आज़ादी इज़हार बहुत ठीक है। खुशगुमान किस्म का नारा है। आज़ादी इज़हार पर बात होनी चाहिए, लेकिन आज़ादी इज़हार को कदगनें कुछ अंदर से भी लगती हैं, कुछ बात से भी लगती हैं। इस हाँ। दफ़ा भी सिर्फ यही सूरत-ए-हाल नहीं है। देखिए, हम सिर्फ इस वक़्त सहाफ़ती तंज़ीमों के हवाले से बात कर रहे हैं और कि हमें सच बोलने की कितनी इजाज़त है। लेकिन इसमें हमें एक और एंगल को भी देखना चाहिए। हमें ज़िंदा रहने की कितनी इजाज़त है, हमें रोज़गार कमाने की कितनी इजाज़त है। कितने चैनल ऐसे हुए जिन्होंने लोगों को निकाला, कितनी ऐसी चीज़ें हुई जहाँ जितने चैनल स्टार्ट हुए और उन्होंने भेड़-बकरियों की तरह लोगों को निकाला है। कितने इशाअती इदारे जी। थे जो बंद हुए। फिर इंग्लिश चैनलों का अचानक रवाज आया, फिर उसके अंदर तनख्वाहों के मिलने का बहुत बड़ा मसला हुआ। बेतहाशा जगह ऐसी हुई कि जहाँ पर तनख्वाहें नहीं मिलती रहीं सहाफ़ियों को। तो ये साल जो है इस हिसाब से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देता है। जहाँ तक मीडिया पर कदगनों की ताल्लुक है, तो विज़िबल तो कुछ भी नहीं है। हुँ। मतलब ये तो कभी भी नहीं रहा, कोई सामने खड़े होके आपके सामने ये थोड़ी कहता है कि आप ये नहीं कह सकते। लेकिन हम सबको पता है कि यहाँ ठीक है। बहरहाल कदगनें मौजूद हैं। सच बोलने पर, खुलकर सच बोलने पर हमेशा से पाबंदी रही है। ये साल कोई नवेला साल नहीं था। हाँ। इससे पहले जो हाँ। साल थे, उसके अंदर भी ऐसे होती रही है। सवाल ये पैदा होता है, लोग इसको अपने-अपने रुख से देखने लग जाते हैं कि उस वक़्त आप टेबल की किस साइड पर बैठे हुँ। थे, इस दफ़ा आप टेबल की किस साइड पे बैठे हैं। मेरे ख़्याल में पाकिस्तान हो या दुनिया भर के सहाफ़ी हो, सबसे बड़ा मसला वो हुकूमतें, वो अहद, वो दौर होता है जो सच नहीं सुनना चाहता। ठीक है, बिल्कुल। लेकिन लेकिन आमिर साहब, ये जो अमार साहब बात कर रहे हैं, हमने 2024 में भी एहतजाज किए, पार्लियामेंट के अंदर वॉकआउट भी हुए। सहाफ़ती तंजीमों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो दूर तो नहीं हुए। हर साल ये आते रहते हैं। लेकिन 2025 में आप समझते हैं कि वही एक चीज़ें चल रही थी या 2025 में आपकी नज़र में सख्तियाँ बढ़ी हैं? देखें, अमार साहब ने जिस तरह कहा, हर साल हमारे लिए मुश्किलात हैं। और आपने सिर्फ 24 की बात की, मैं तो और पीछे जाऊंगा, मुशर्रफ के दौर में भी जाऊंगा।
ہم نے تو بلکہ ضیاء الحق کے دور کے بارے میں بھی سنا، مطلب اس وقت ہم پریکٹیکل جرنلزم میں نہیں تھے، لیکن ہمارے جو سینئرز ہمیں بتاتے ہیں. تو میرا خیال ہے پاکستان میں پریس فریڈم کے حوالے سے سوالات تو ہمیشہ سے ہی اٹھتے آئے ہیں، اور اس کی وجہ آپ کو پتہ ہی ہے جو ملٹری انٹرونشنز ہیں اور جس طرح کا ہمارا ایک ماحول ہے. آپ صحافت کو ملک کی جو حالات اوور آل ہیں، سیاسی صورتحال ہے یا جو دیگر ادارے جس طرح کام کریں، میرے خیال ان سے آپ علیحدہ نہیں کر سکتے. اگر میں آپ سے یہاں پہ سوال پوچھوں کہ ہم اس وقت صحافی اداروں کی بات کر رہے ہیں، آپ مجھے بتائیں اس وقت ملک میں کون سا ایسا ادارہ ہے جو اپنے آئینی حوالے سے، اپنے قانونی حوالے سے صحیح کردار ادا کر رہا ہے، چاہے وہ پارلیمنٹ ہو، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے جتنے بھی حکومتی ادارے ہیں. اور صحافی جو ہے ظاہر ہے کہ وہ ملک کے قانون کے اندر رہ کر اس نے کام کرنا ہوتا ہے. اگر ایک صحافی کو یہ نظر آئے کہ اس کو اس ملک میں انصاف ملتا نظر نہیں آ رہا، اس ملک میں اس کو پروٹیکشن نہیں ہے، مالی طور پر نہیں، جس طرح عمار صاحب نے ذکر کیا کہ آپ کو نوکریوں سے نکال دیا جاتا ہے، اس طرح کے مسائل وہ تو ہیں ہی ہیں، لیکن ہم اگر صرف پروفیشنلی بات کریں ایک اپنی ذمہ داری ادا کرنے کے حوالے سے، تو اس میں جب آپ کے ملک کے اندر عدالتیں پوری طرح سے فنکشنل نہ ہوں، لوگوں کو گھروں سے اٹھا لیا جائے. آپ کو پتہ ہے کتنے صحافیوں کو اٹھایا گیا، ہمارے دوستوں کو اٹھایا گیا، اور جب وہ آئے واپس تو ہمیں عدالتوں نے بھی صرف یہ کہہ دیا کہ شکر کرے واپس آ گئے. نہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوئی، نہ ہمیں آج تک پتہ لگا کہ کس نے ان کو اٹھایا تھا، کیوں اٹھایا تھا، کیا مسئلہ تھا. تو اس ملک میں اکاؤنٹیبلٹی نام کی کوئی چیز نہیں ہے. تو ایسے ماحول میں صحافت کرنا میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت مشکل کام ہے، اور دنیا بھر میں جتنی رپورٹس آتی ہیں اس میں پاکستان کو ہمیشہ سے صحافیوں کے لیے ایک ڈینجرس کنٹری ہی قرار دیا گیا ہے. اور اس سال جب اب 2025 کی آپ بات کر رہے ہیں تو ہم پیکا لاء کی جس طرح سے ہم بات کرتے ہیں، اور یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. آپ نے خود اپنے انٹروڈکشن میں کہا کہ جب ماضی میں حکومتوں نے اس طرح کے کیے تو یہی اپوزیشن کی جماعتیں جس وقت حکومت میں ہمارے ساتھ باہر آ کے بیٹھتی تھیں، اس وقت جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اور وہ ایک میڈیا اتھارٹی بنانے کے نام سے آ رہے تھے سوشل میڈیا کے حوالے سے، تو یہی پارٹیز ہمارے ساتھ تھی. اب جب یہ حکومت میں آئے ہیں تو ان کی بھی وہی پرائرٹیز نظر آتی ہیں، مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کے نام پر. ٹھیک ہے، مس انفارمیشن ڈس انفارمیشن سے تو کوئی بھی ایگری نہیں کرتا کہ اس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس ملک میں جب بھی کوئی لاز بنے ہیں وہ مس یوز ہوئے ہیں، ان کا استعمال جو ہے نا وہ غلط ہوا ہے. لاز اٹ سیلف جو ہے اس کے مطلب اگر فیک نیوز چلتی ہے تو اس پہ اکاؤنٹیبلٹی صحافی کی ہونی چاہیے، ہم بھی اس کے حق میں. لیکن یہ ڈیسائیڈ کون کرے گا کہ یہ فیک نیوز ہے، یا ہمارے یہاں جو ٹرمینالوجیز استعمال کی جاتی ہیں ایک نیشنل انٹرسٹ، کہ یہ نیشنل انٹرسٹ کے خلاف چیز ہے، یا آپ سیکیورٹی کے حوالے سے بہت سے خدشات ہوتے ہیں. تو ان چیزوں کا جو فیصلہ کرنے کے جو اختیار ہے وہ کس کے پاس ہے؟ تو جب آپ کے پاس جب صحافی کو نظر آتا ہے کہ آگے پارلیمنٹ بھی بے بس نظر آتی ہے، عدالتیں بھی ہماری جس طرح سے کام کر رہی ہیں، تو ظاہر ہے کہ اس کے پھر اثرات جو ہے وہ. لیکن عمار صاحب، عامر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب جیسے ہم نے شروع میں ذکر کیا کہ پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے جب احتجاج ہوا تھا تو آپ کے علم میں ہوگا کہ بلاول صاحب، شہباز شریف صاحب جو ہے وہ اس احتجاجی کیمپ کا حصہ بنے تھے، وہاں پر وہ موجود تھے. آپ سمجھتے ہیں کہ پیکا قانون جو اب آیا اس کے بعد ابھی بھی پارلیمنٹ کے اندر بات ہو رہی ہے کہ مزید قوانین لائے جائیں گے؟ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب پیکا قانون آیا تو اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ صحافیوں کے خلاف نہیں ہے بلکہ یہ صحافیوں کے تحفظ کے لیے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ آج جو ماحول ہے آنے والے دنوں میں شاید مزید سختیاں بڑھیں گی، کم نہیں ہوں گی؟ بالکل مجھے یہ لگتا ہے، لیکن پیکا قانون کے خلاف ہم بہت بات کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ کتنے لوگ آج تک اس قانون کے تحت ٹرائل ہوئے ہیں؟ یہ خوف زیادہ پھیلایا گیا ہے، اس کے اوپر امپلیمنٹ کم کیا گیا ہے. صحافت پہ جو مشکل وقت آیا ہے نا، وہ کوئی پچھلے کچھ عرصے سے ذرا اس کے اندر مہمیز آ گئی ہے، اس میں تیزی آ گئی ہے. ہم نے ابھی پچھلا دور حکومت تھا جب پاکستان کے ٹاپ کے صحافی نا، مطلب ہم سارے لوگ ان لوگوں سے بہت جونیئر ہیں، ہم نے نہیں سوچا تھا کہ پاکستان میں طلعت حسین ٹی وی پر نہیں ہوں گے. ہم نے نہیں سوچا تھا کہ جناب ابصار عالم نہیں ٹی وی پہ ہوں گے. ہم نے نہیں سوچا تھا کہ نصرت جاوید صاحب کو بھی نوکری سے نکال دیا جائے گا. وہ ہم نے ایک دور دیکھا، پھر اس کے اندر، اور وہ دور اب شکل بدل کے اب مختلف طریقے سے ہمارے سامنے ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس وقت پھر نوکریاں ختم ہو گئی. اچھا، آن ٹاپ آف دیٹ ایک بہت بڑا تھریٹ جو ہمارے لیے پیدا ہوا، جو لوگ سچ بولنا چاہتے ہیں ان کے لیے سوشل میڈیا پیدا ہوا. پر کیسے؟ اب دیکھیے کہ بہت سارے صحافی ہیں، خصوصاً خواتین جو ہیں، اب وہ اگر کوئی خبر دیتی ہے اور کسی ایک گروپ کے خلاف، کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کے خلاف، کسی ایک سوچ یا نظریے سے وہ
خبر متصادم ہوتی ہے. چونکہ ہمارا معاشرہ مردوں کا معاشرہ ہے، ان خواتین کی اور ان دلیر خواتین کی جو ہماری کولیگز ہیں، ان کی جو تضحیق سوشل میڈیا پر کی جاتی ہے، اس کی تو مثال ہی جی نہیں ملتی. ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.